السلام علیکم. تو آج ہم واپس آ چکے ہیں پنجاب یونیورسٹی کے ایک بہت پیاری سی جگہ کے ٹور کے ساتھ. یہ کوئی ہاسٹل یا ڈپارٹمنٹ کی ویڈیو نہیں ہے بلکہ آج ہم آپ کو ایک بہت پیاری جگہ کی سیر کرانے لگے ہیں. اور وہ ہے ہمارا وی سی گراؤنڈ. یہ یونیورسٹی کا بہت پیارا ایریا ہے جہاں پہ آپ آ کے پکچرز خاص طور پہ بہت اچھی بنا سکتے ہیں. اور نئے آنے والے بچوں کے لیے میں اس کی لوکیشن بتا دوں تو آپ کو یونیورسٹی میں آتے ہی ایک مین جگہ پتہ چل جائے گی جو کہ ہے چیپ ڈپارٹمنٹ. اور یہ گراؤنڈ چیپ ڈپارٹمنٹ کے بالکل پیچھے کی طرف ہے. یہ اس کی بیک سائڈ پر ہے. اور اگر آپ لوگ یہاں پر نہیں آئے تو آپ لوگ ضرور اس جگہ کا ٹور کریں, یہ بہت پیاری جگہ ہے. چلیں اب ہم باتیں کم کرتے ہیں اور آپ کو یہ گراؤنڈ دکھاتے ہیں. جیسا کہ آج اسپیشلی میں یہاں پہ ویڈیو شوٹ کرنے آئی ہوں تو مجھے اپنی سارے دوستوں کے ساتھ اسپینڈ کیے ہوئے ڈیز یاد آ رہے ہیں. یہاں پہ ہم ٹیسٹ کی پریپریشن کے لیے آتے تھے, کبھی برتھ ڈے سیلیبریشن کے لیے. یہ بہت خوبصورت جگہ ہے اور شام کے وقت تو اس جگہ کی خوبصورتی کا کوئی نعم البدل نہیں ہے نا. اور سردیوں میں تو آپ اس جگہ کا صبح کے وقت ضرور وزٹ کریں نا, آپ کو ایسے لگے گا کہ آپ مری میں آ گئے ہیں. اب ہم گراؤنڈ کے اینڈ تک پہنچ چکے ہیں اور اب ہم آپ کو گراؤنڈ کے ساتھ اور جگہ بھی دکھاتے ہیں. تو یہاں پر ایک چھوٹا سا پارک بھی ہے جہاں پہ اس وقت چھوٹے چھوٹے بچے جھولے لے رہے ہیں. یو نو مجھے اپنے پرانے بچپن کے دن یاد آ گئے ہیں. اور اسپیشلی جو نئے اسٹوڈنٹس آئے ہیں ان کے لیے یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ یونیورسٹی کے اندر ہی ایک آپ لوگوں کے لیے ایک بازار بنا ہوا ہے پورا, جس کے اندر آپ کے پاس فاسٹ فوڈ کی شاپ ہے, آپ کے پاس مارکیٹ ہے پوری جس میں آپ لوگ شاپنگ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں پہ پشت کی دکان بھی ہے, سبزیوں کی دکان بھی ہے, پارلر ہے یہاں پہ آپ لوگوں کے پاس, سمجھ لیں کہ ایک چھوٹی سی مارکیٹ ہے جہاں پہ میڈیکل بھی ہے اور سارا کچھ ہے مطلب آپ کے لیے یہاں پہ, اور وہ بھی یونیورسٹی کے اندر. امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی اور یہ خوبصورت سی جگہ بھی آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی. آپ اس جگہ کا ضرور وزٹ کریں. اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں, اس کو شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.